روز جینا ہلے تھی مرمت تیاریوں یہ اساں جو ماشاءاللہ گروپ دوسرا راستہ یہ ہے دوسرے گیٹ سے ماشاءاللہ ماشاءاللہ وادی سلام ہم پہنچے ہیں وادی سلام مال لا يقول على هاي مال كرخ يقول ابو حنيفه وين ما انا دي شافها باب الله يا بل السلام عليكم اهل القبور سبني تسبين جدانا جيكي بيين مجھے گھرا ہوئے مجھے کمبے میں ان سبنی جا سلام اہل القبور وادی سلام ہاں لبیک یا مہدی कारोबार बंद करे जमाने में छंछर जो थी मखसूस हूँ अल्लाह की इबादत उन्हें भी सजा कम कारी छे तखत पेजी
اللہ کی عبادت اے پہلے تے رمضان دے کے نبی ہویا انہاں دے قانون رسول یہ ہویا کہ فقط فقط پانے دیوان ہے پانے کھتے دے لا مخصوص ہوتا بس پوری کائنات دے لائے جے کو نبی مخصوص ہے وہ فقط اسا جو پوری کائنات جے کو بے سکیا بڑے دے کا مخلوق کی آئے حضرت حضرت ہی وہ پیغمبر کرے تے تاں کے فقط فقط کے جی اللہ دی عبادت اے پہلے دے زمانے دے کے نبی ہویا انہاں دے قانون اصول یہ ہویا تو فقط فقط پاجے زبان پاجے کھتے دے لاگ خصوص ہوندا بس پوری کائنات دے لائے جے کو نبی مخصوص ہے وہ فقط اسا جو پوری کائنات جو جکو بے شجر پڑھ جکا باینے دی کرے تو کرن تے نہ پیا لیکن دسن پیا ان کے جوان نہ پیا جلن نہ پیا یعنی نے مطلب یہ ہوا ایکڑو حرام کھیل کھے تو ائی تا اکھن چھا قصو تا ایو چو تا اسا جو چھا بنی تو تا ان کا شامل آیو نہ تا جو ونی جے کرے تا ان دے بارے میں جانو تا ای غلط پھیلائے تا ان کے اترو چو پانجی حجت تمام کرن دے لائے اخرت میں جو ایو تصور یہ غلط تصور ہے تائیں کو غلط ہے پسو تا ان کے جھلیو انہیں قصے میں یہ شے سمجھ مٹے انہوں نے مطلب پوری کو لے بھی ائے حضرت صالح علیہ السلام حضرت صالح علیہ السلام ہی بنی اسرائیل کے نبی من نبی ہے ان دی قوم دعویٰ کئی اسا کو جو نبی تنے نبی دے لائے دے زمانے میں ایکو انشاءاللہ
بول حسين حسين کا حسیا مومن بول حسين حسين کا حسیا جے رسول جے آل جے راز ہلستیا کچھ پیچھے لوگ ہیں انشاءاللہ ایسی گروپ آئیں گے پاکستان سے ایران ایران سے پاکستان انشاءاللہ آپ کو آگے بھی زیارتیں کریں گے آپ نیچے گارڈ دیکھ رہے ہیں اس گارڈ کے نیچے ایک کے اوپر ایک قبر بنی ہوئی ہے مشہد میں جنت سجائی